السلام علیکم سامعین، میں ہوں فیصل ہاشمی. خانہ والد سے میرا تعلق ہے اور مجھے 27-28 سال ہو گئے ہیں شعر کہتے ہوئے کم و بیش. میرا ایک شعری مجموعہ کارگاہ کے نام سے کولاج پبلیکیشنز نے شائع کیا ہے. مجھے کالج کے دور سے شاعری سے آشنائی ہوئی اور میں نے سراج اورنگ آبادی سے لے کر عباس تابش تک جتنا ہمارا کلاسک ہے میں وہ پڑھ چکا ہوں اور ابھی بھی طالب علمی ہے. میں اس کو اپنے مطالعے کو جاری رکھے ہوئے ہوں. غزل کی طرف میرا رجحان زیادہ رہا. اس کی ایک وجہ اور بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں لیکن ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ ہمارے آس پاس جتنے لوگ تھے وہ غزل زیادہ کہہ رہے تھے. تو شاید یہی وجہ تھی کہ میرا رجحان غزل کی طرف رہا زیادہ رہا. پھر اس کے بعد میں نے نظم بھی کی نظم بھی کہی اور وہ میری کتاب میں شامل بھی ہیں.